बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुनाइट और मैं हूं ईमान नवाज। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इमरान खान के उस तिब्बी मुआयने की जिसने एक बार फिर हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान एतमाद के बहरान को नुमाया कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने के हुक्म के बावजूद इमरान खान को रात के पिछले पहर पिम्स अस्पताल ले जाया गया, जहाँ डॉक्टर्स ने उनका मुआयना किया और चंद घंटों बाद उन्हें वापस अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। हुकूमत कहती है कि इमरान खान सेहतमंद है, जबकि पीटीआई इस पूरे मामले पर सवालात उठा रही है और मुकम्मल मेडिकल रिपोर्ट सामने लाने का मुतालबा कर रही है। लेकिन असल सवाल सिर्फ इमरान खान की सेहत का नहीं बल्कि उस एतमाद का भी है जो इस पूरे मामले में हुकूमत, अदलिया और तहरीक इंसाफ के दरमियान दिखाई दे रहा है। आखिर शिफा अस्पताल के बजाय पिम्स जाने का फैसला किसने किया और कई वुज़रा को इस फैसले की बरवक्त इतला क्यों नहीं दी गई? और अगर अपोजिशन ने कुछ रहनुमाओं की ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू को देखा जाए तो क्या मोहसिन नकवी, सुहेल आफरीदी और बैरिस्टर गौहर की तमाम मेहनत पर पानी फिर गया? क्या मसला एतमाद की कमी का था या मुकम्मल मनसूबाबंदी ही मौजूद नहीं थी? और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की जानिब से असम्बलियों से इस्तीफों की बात सामने आ रही है। क्या ये सिर्फ सियासी दबाव बढ़ाने की हिकमत अमली है या पीटीआई वाकई इस्तीफों के मामले में संजीदा है? 27 सितंबर के लॉन्ग के बाद पार्टी की अगली हिकमत अमली क्या होगी और क्या इमरान खान की सेहत का मामला एक बार फिर मुल्क की सियासत का मरकज बनने जा रहा है? इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन किया है शेर अली अरबाब साहब ने, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इसके साथ साथ राजा उसामा सरवर साहब ने ज्वाइन किया है, आप पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए दिफा हैं, रुकन कौमी असम्बली और रहनुमा मुस्लिम लीग नून है। इसके साथ साथ आबिद जुबैरी साहब ने मुझे ज्वाइन किया, आप माहिर कानून है, और जुल्करैन इकबाल जो कोर्ट्स को कवर करते हैं उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं शेर अली अरबाब साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। सर, ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करना है, फिर उस पर काफ़ी डिबेट हुई, लेकिन जो गुज़श्ता रात हुआ कि उनको लाया गया लेकिन शिफा नहीं लाया गया, उनको पिम्स लाया गया और फिर वापस अडियाला शिफ्ट कर दिया गया। सबसे पहले तो मैं आपका इस पर रिस्पॉन्ड चाहूँगी कि ये सब कुछ हुआ क्या है? यही हुआ है कि बेसिकली अदालत ने एक चीज़ कही थी और हुकूमत ने दूसरी चीज़ कही, और इसको हम इंशाल्लाह कल 9 बजे हम कंटेम्प्ट फाइल करेंगे। अदालत ने कहा कि जी आप इनको शिफा अस्पताल ले जाएं और इसके साथ साथ वहाँ का पूरा एक SOP दिया कि जी जहाँ वहाँ जाएंगे हफ्ते में जो है वो 2 दफ़ा अपने बच्चों के साथ बात करेंगे, फैमिली हफ्ते में 1 दफ़ा मिलेगी। और रिज़ल्ट ये हुआ कि उनको पिम्स ले गए, वहाँ पे उनका सिर्फ ब्लड प्रेशर चेक हुआ, थोड़ा सा आंख का मुआयना हुआ, कोई मेडिकल टेस्ट कुछ नहीं हुआ, कोई ब्लड टेस्ट नहीं हुआ, और उनको मज़ीद मतलब रात को ले गए और सुबह 5 बजे वापस अडियाला। इनकन्वीनियंस भी की और तौहीन अदालत भी की। अच्छा उसामा साहब, ये सबके लिए शॉकिंग था कि सबको यही लग रहा था कि शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल लाया जाएगा, लेकिन फिर बाद में जो है ये सब खबर सामने आई कि उनको पिम्स ले जाया गया है। मीडिया के लिए भी शॉकिंग था, खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी शॉकिंग था, बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक शॉकिंग चीज़ थी। सर, ये प्लान क्या था? मतलब ये इसके पीछे मकसद क्या था? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके पीछे कोई प्लान नहीं था जी। जब कोर्ट ने एक ऑर्डर किया उसके साथ बहुत सी SOPs सेट हुई थी। मैंने कहीं बैरिस्टर गौहर साहब का, सलमान अकरम राजा साहब का कहीं भी कोई बयान नहीं देखा जिसमें उनने कारकुनों को कहा हो या लीडरशिप को कहा हो कि आप रोड्स पे नहीं आएंगे, आप कहीं भी इस्तकबाल नहीं करेंगे, आप कहीं भी मीडिया से इंटरेक्ट नहीं करेंगे, आप शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के बाहर नहीं जाएंगे। आपने देखा कि जितने भी रूट्स थे उन पे PTI के कारकुन भी नज़र आए, फूल भी निछावर करने की कोशिश की गई। फिर उसके बाद शिफा हॉस्पिटल के बाहर बहुत बड़ा मजमा इकट्ठे करने की कोशिश की गई, जिसमें बहुत से पार्लियामेंटेरियंस भी थे, नेशनल असम्बली के मेंबर्स भी थे, पंजाब असम्बली के मेंबर्स भी थे इनके, जो कि सिक्योरिटी थ्रेट बन गया एक बहुत बड़ा। जब इमरान खान साहब को लाया गया, उनकी सिक्योरिटी PTI की ज़िम्मेदारी नहीं थी, हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी थी। जब इमरान खान साहब को लेके गया, डिवर्ट किया गया टुवर्ड्स पिम्स, उनकी बहन उस्मा खान साहबा उनके साथ थी, उनका पूरा इलाज किया गया, उनके सारे टेस्ट किए गए। जितने डॉक्टर्स थे पैनल में उनने उनसे के साथ एग्री किया हर चीज़ पे। जब इमरान खान साहब के 5 घंटे बाद टेस्ट पूरे हुए और वो सारे बेहतर टेस्ट आए, तो तब इमरान खान साहब को वापस मुंतकिल किया गया। और इसमें जो कोर्ट ने ऑर्डर किया वो सारा पूरा करने की कोशिश की गई। और बाकी फ़ैसला मंडे वाले दिन कोर्ट के जब खुलेंगे आप देखेंगे, कोर्ट जो प्रोसीडिंग्स करेगा उसको लॉ मिनिस्टर साहब भी, हमारे वकला भी रिप्रेजेंट करेंगे अपना केस,
اور چیزوں کو ڈیسائیڈ کریں گے. لیکن اسامہ صاحب اس پر کچھ صحافی یہ کہہ رہے ہیں کہ وزراء کو بھی اس چیز کا نہیں پتا تھا کہ پیمز اسپتال لے جایا جائے گا, کیا ایسا ہی ہے؟ نہیں, ایسا بالکل نہیں ہوا, کیونکہ جب ہڈیالہ سے وہ نکلے تو روٹ واز ٹورڈز شفا ہاسپٹل. مگر جب روٹ کی صورتحال دیکھی گئی, ہمارے تو کچھ ایسے ولاگرز بھی ہیں ماشاءاللہ جن نے عمران خان صاحب کی فوٹوز لیک کی, گاڑی کی فوٹوز لیک کر دی, جبکہ یہ سب کچھ منع کیا گیا تھا, کیٹاگورکلی منع کیا گیا تھا کہ عمران خان صاحب کی صحت پہ, ان کی بیماری پہ کوئی سیاست نہیں کی جائے گی. اور اس کی میں نے جیسے پہلے عرض کیا, اس کو روکنے کے لیے میں نے کہیں بیرسٹر گوہر صاحب کا, سلمان اکرم راجہ صاحب کا کہیں کوئی بیان نہیں سنا, نہ کوئی بیان. علیمہ خان صاحبہ کا آن ریکارڈ بیان ہے, انہوں نے میڈیا سے ریکویسٹ کی باقاعدہ, اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب رہنما پاکستان تحریک انصاف ہے, انہوں نے باقاعدہ اس پہ ایک ویلاگ جاری کیا, جنید اکبر نے ریکویسٹ کیا, جنید اکبر صاحب نے کیا, وہ صوبائی صدر ہیں. میری بات سنیں جی, میں نیشنل اسمبلی کی آپ کی بات کر رہا ہوں, نیشنل لیول پہ جن کی ریپرزینٹیٹیوز ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب, ان کا ہم نے کوئی بیان نہیں دیکھا. وی لاگ کرنے سے تو کوئی نہیں رکتا, آپ نے نیشنل میڈیا کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ ایسا نہیں دیا. آپ مجھے بتائیں کہ کل جب کارکن آئے ان کے, کوئی آپ دیکھ لیں کوئی کسی نے روکنے کی ان کو کوشش کی کیا؟ جس ٹائم روٹس کی ویڈیوز یوٹیوبرز چڑھا رہے تھے اور بتا رہے تھے یہ گاڑی آ رہی ہے اور یہاں سے اگر ادھر کچھ سیکیورٹی کا حادثہ ہو جاتا کون ذمہ دار تھا؟ لیکن سر یوٹیوبرز کی ذمہ داری تو ہم پی ٹی آئی پہ نہیں ڈال سکتے. نہیں, یہ ہمارا کام نہیں تھا نا جی. وہ ولاگرز کس کے ہیں پتہ کریں, وہ ولاگرز کس کے ہیں, وہ کس کے ساتھ ان کی الائنمنٹ ہے, کس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ان کی الائنمنٹ ہے, وہ کیوں اس طرح کی فوٹوز لیک کر رہے تھے, یا کیوں وہ گاڑیوں کی پکچرز دے رہے تھے, کیا یہ کیوں روٹس کی ویڈیوز اپلوڈ کر رہے تھے, اور وہ جو کارکنان کھڑے تھے وہ کیا ہماری ذمہ داری تھی؟ کیا وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی ذمہ داری نہیں تھی ان کو منع کرنا؟ یہ آپ خود ایک سیکورٹی تھریٹ کریٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ میں اس پہ ذرا بالکل آپ ارباب سے بات کرنا چاہیے. لیکن سر جہاں تک مجھے پتا ہے کہ پورے میڈیا کو موو کروا دیا گیا تھا, 1 کلومیٹر تک آپ لوگوں نے کہا تھا کہ دور جا کے کھڑے ہو جائیں, گاڑیاں اٹھا دی گئی تھی وہاں سے. یہی ہے, دیکھیں جی 1 کلومیٹر کیا 2 کلومیٹر ہم پیچھے کریں, ایک آرڈر تھا جس کو فالو کرنا تھا, چاہے وہ 2 کلومیٹر ہو 1 کلومیٹر ہو. اگر کوئی سیکیورٹی کا حادثہ ہو جاتا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم دیکھیں جی, یہ پی ٹی آئی کی جماعت کی ذمہ داری تھی, ان کی سینئر لیڈرشپ کی ذمہ داری تھی کہ ان کو اس چیز کو لوگوں کو کنونس کرنا تھا کہ یہ عمران خان صاحب علاج کے لیے آ رہے ہیں. تو آپ کو وہاں پہ کوئی پاکستان تحریک انصاف کا رہنما نظر آیا جو ان کو لیڈ کر رہا ہو؟ ان کے بہت سے اپنے رہنما ہیں جو ڈفرینٹ سوشل میڈیاز پہ جن کی ویڈیوز لگی ہوئی ہیں, جو گاڑیوں پہ کھڑے ہوئے ہیں. اگر کہیں گے تو میں آپ کو نکال کے دکھا دیتا ہوں. ہمارے کوچ سے, پنڈی سے تعلق رکھنے والے, جیلم سے تعلق رکھنے والے, اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے رہنما ادھر موجود تھے, جن سے یہ پوچھا جائے کہ جب ایک کورٹ کا آرڈر ہے تو آپ کیوں وہاں موجود ہیں؟ میرا خیال ہے ارباب صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہیں, یہ تو ادھر نہیں گئے ہوں گے, انہیں فالو کیے ہوں گے انسٹرکشنز. میں بتاتا ہوں آپ کو, دیکھیں جی میں بتاتا ہوں, جو سپریم کورٹ کا آرڈر آیا تھا نا, اس کے ساری جو اس میں احکامات تھی وہ حکومت کے لیے تھی. ہم نے ڈفرینٹ فورمز پہ, اور ہماری لیڈرشپ نے, جنید اکبر صاحب جو ہیں وہ پروونشل لیڈر ہیں, ایم این اے بھی ہیں, اور پختونخوا کے صوبائی صدر بھی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے اور لیڈرز نے ہم نے اور انٹرنلی بھی ہم نے کہا تھا کہ جی, ہم نے سوشل میڈیا کو کہا تھا کہ جی آپ لوگوں نے ذرا چیزیں کنٹرول کرنی ہے, نہ کسی کے خلاف, فوج کے خلاف, آرمی چیف کے خلاف, کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی. اور یہ ایسا وقت ہے کہ اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ خان صاحب کو پورا کا پورا جو ایک ریلیف یا ایک جو عدالت نے ایک آرڈر دیا ہے اس پہ عمل ہو. جہاں تک لوگوں کی بات ہے, اس کو کلیئر کرنا حکومت کا کام ہے, ہمارا کام تو نہیں ہے. دوسری بات, تیسری بات یہ ہے کہ آرڈر کا, اچھا ایک جو ہے ان کی بہن ہے, ایک ہے ڈاکٹر فیصل سلطان. ڈاکٹر فیصل سلطان کو یہ جیل سے لے گئے شفا خان صاحب کو, اور ان کی بہن کو لے گئے پیمز, اور وہاں پہ ان کو تقریباً 3 گھنٹے بٹھایا اور پھر کہا کہ جی آپ چلے جائیں. تو مطلب ہے کہ کہیں بھی آپ اگر آپ عدالت کا حکم دیکھیں اور جو حکومت نے کیا کہیں بھی نہیں ملتا. اور اس میں آپ والی یہ بات جو ہے بالکل, بہت سے حکومت کے وزراء ان کے ساتھ ہم رابطے میں تھے, محسن نقوی صاحب کے ساتھ اس طرح, اور اس سلسلے میں اے صادق صاحب سے بھی بات ہوئی, رانا صلاح اللہ صاحب سے بھی بات ہوئی. لیکن آئی تھنک وہاں پہ کچھ ایسے لیڈرز تھے جو ان سب پہ پریویل کر گئے. اس میں کہیں باہر اوورسیز سے بھی ایک برہمی کی کال آئی, اس سے بھی جو ہے تھوڑے سے حالات بدل گئے. اچھا, تو اس میں ایشو یہ ہے کہ مطلب ہے کہ یہ تو اسٹریٹ فارورڈ ایک آرڈر تھا, اس کو امپلیمنٹ کرنا تھا. اور یہ جو تناؤ ہے سیاسی, یہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے, یہ جو ہے اس سے کافی حد تک کلیئر ہو جاتا ہے. ایک ہم کل پرسوں میں ٹاک شوز میں یہ کہتا رہا ہوں کہ بڑا اچھا سٹیپ ہے
اس کے بعد مذاکرات کی بات ہوتی ہے ہاں ظاہر ہے وہ معاملات آگے بڑھتے ہیں. کانفیڈنس بلڈنگ میجر ہے, مذاکرات کی بات ہونی ہے تو اس کو ہم منوانا. اس پر بھی آتی ہوں, میں آپ سے کامنٹ لوں گی. عابد زبیری صاحب, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. سر, یہ جو کل جو سب ایکٹیویٹی ہوئی آپ کے سامنے ہے, سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ بھی آپ نے پڑھا ہوگا. سر, آپ مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے, سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا اس کی وائلیشن ہوئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. میں بھی 2 دن سے یہی کہہ رہا ہوں پروگرامز میں مختلف کہ گورنمنٹ نے اس کو امپلیمنٹ نہیں کرنا. پہلے تو انہوں نے اس کو بڑا خیر مقدم کیا اس آرڈر کا, پھر اسی رات کو ان کے لا منسٹر نے کہنا شروع کر دیا کہ جی ہم اس کا ریویو داخل کریں گے. آپ دیکھیں ریویو اپلیکیشن داخل کی, پھر وہ خود آبجیکشن ایسی داخل کی جس پہ آبجیکشن لگے, وہ آبجیکشن لگ کے واپس ہو گئی. دیکھیے آرڈر بڑا کلیئر تھا. ان کو شفا ہسپتال لے جا. کل جو سارا مذاق ہوا ہے نا, اور یہ میں باتیں سن رہا تھا یہ دونوں لیڈران کی جو بیٹھے ہیں آپ کے سامنے, یہ عجیب بات ہے کہ جی وہ سیکیورٹی رسک تھی, ان کو کبھی لے کے ہی نہیں کیا گیا شفا ہسپتال. وہ 2 پمز میں بات پہلے لیک ہو رہی تھی کہ پمز لے کے جائیں گے, ان کو بات ہو رہی تھی. آرڈر تھا شفا ہسپتال کا. اور دیکھیے ان کے پاس ہے ساری چیزیں گورنمنٹ کو کرنی تھی, لیکن جو پیرا 14 ہے آرڈر کا وہ کلیئر کہتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا ان کے لیڈران یا ان کے وکلا ہیں وہ کیا نہیں کر سکتے. اور اگر گورنمنٹ کو کوئی شکایت تھی کہ یہ انہوں نے وائلیٹ کیا تھا, اس کے اندر کلوز 14.4 ہے, اس کے اندر خود لکھا ہوا ہے کہ گورنمنٹ فوراً کورٹ کا اپروچ کرے اور کورٹ سختی کرے گی اور یہ ساری فیسلٹیز جو عمران خان صاحب کو دی گئی ہیں واپس لے لی جائیں گی. تو یہ کہنا کہ وہاں نہیں, دیکھیے انہوں نے نہیں امپلیمنٹ کرنا تھا کیونکہ یہ لوگ خود کنٹرول میں نہیں ہے. جو کل میں سن رہا تھا آپ کے چینلز پہ, سارے پہ آ رہا تھا, پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے ان کو دعوت دی ہے سارے پولیٹیکل پارٹیز کو بات کرنے کی, اور رات کو یہ کرتے ہیں. یہ تو دیکھیے نا, جو یہ یا تو سیبوٹاج کر رہا ہے کوئی چیز, یا یہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. کوئی اوپر سے جو ان کو کنٹرول کرتا ہے, فارم 47 کی حکومت ہے, دونوں ایک دوسرے کو کہتے ہیں. پیپلز پارٹی ان کو کہتی ہے, نون لیگ کو نون لیگ ان کو کہتی ہے. آپ کے انٹیریئر منسٹر کہتے ہیں کہ سسٹم ہائیبرڈ سسٹم خود جو لے کے آئے وہ خراب ہو گیا. ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں اس میں سے بو آ رہی ہے. تو پارلیمان ہے جو 1 سیکنڈ میں لا پاس کر دیتی ہے, جو کل جو ہوا ہے ہم نے دیکھا. تو یہ سارا جو چیزیں ڈیموکریسی, ہیومن رائٹ, ایک آدمی ہے وہ فارمر پرائم منسٹر ہے, لیکن اس کی نفرت اتنی ان کے دلوں میں ہے, اتنی نفرت ہے ان کے دلوں میں, کیونکہ وہ ایک مقبول لیڈر ہے. اور آپ ایک سپریم کورٹ کی بات انہوں نے نہیں ماننی ہے, کبھی نہیں مانیں گے. سپریم کورٹ کو ہی تباہ کر دیا انہوں نے 26ویں 27ویں ترمیم کے, تو بات کیا مانیں گے. اور آپ دیکھیے کہ یہ بات شروع ہوئی تھی الیکشن والے کیسوں سے 2023 سے, اس سے انہوں نے امپلیمنٹ نہیں ہوئے کورٹ کے آرڈرز. تو ان کا فری ہینڈ ہے, ان کو جس کو ماننا جو آرڈر چاہتے ہیں مانیں گے. مخصوص نشستوں کی سیٹ تھی, الیکشن کا حکم تھا سپریم کورٹ کا, وہ بھی نہیں مانا کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی تھی اس کا امپلیمنٹ ہونا. تو یہ آرڈر نہیں ہوگا. عمران خان صاحب کو یہ جو اسامہ سرور صاحب نے پوائنٹ اٹھایا کہ فیصلے پر عمل درآمد کروانا پاکستان تحریک انصاف کا کام تھا, تو وہ جو پوائنٹ اٹھا رہے ہیں یوٹیوبرز کا کہ وہاں پر لوگ جمع ہو گئے, کیا یہ فیصلے میں شامل تھا, یہ اس کی ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف پر آئے گی؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا. اگر دیکھیں لا اینڈ آرڈر سچویشن گورنمنٹ کا ہوتا ہے, اور اس میں دیکھیں لا اینڈ آرڈر, دیکھیں جو پیرا 14 ہے وہ یہی کہتا ہے, ان آرڈر ٹو مینٹین لا اینڈ آرڈر اینڈ ٹو پریونٹ اینی انٹورڈز فالوئنگ فردر ڈائریکشنز ایشوڈ. آپ دیکھیں اس کے اندر ہی آرڈر کے اندر وہ پرووائڈڈ ہے. اور یہ حکومت وقت کا, آپ بتائیے جہاں یہ لوگ ہوتے ہیں, پولیس اور رینجرز آتی ہیں, اور پرندہ پر نہیں مارتا. وجال تھی کہ آپ خود کہہ رہی ہیں آپ کو پیچھے, اور یہ بھی صاف فرما رہے تھے کہ 2 کلومیٹر بھی ہم دور کر دیں گے. سیکیورٹی کا ایشو دیکھیے, ڈاکٹر فیصل کو بھیج دیا شفا ہسپتال, آرڈر تھا شفا کا, پم لے جانے کا کہاں آرڈر تھا. اگر شفا ہسپتال نہیں لے جاتے, جیسے ہی فرما رہے ہیں لیڈر پیپلز نون لیگ کے جو بیٹھے ہیں آپ کے ساتھ میرے بھائی, آپ ان سے پوچھئے کہ اگر وہاں آرڈر تو پمس کیوں لے کے گئے. آپ کہتے ہیں کہ جی وہاں پی ٹی آئی والے وائلیٹ کر رہے ہیں اس لیے ہم شفا ہسپتال لے کے نہیں جاتے. آپ ان کو اڈیالہ سے لے کے ہی نہیں جاتے, پھر پمس کیوں لے کے لائے گئے. ان کی بہن نے آج جو انٹرویو دیا ہے, وہ بہن کو بٹھا کے رکھا, ڈاکٹر فیصل کو وہاں 3 گھنٹے بٹھا کے رکھا. یہ کورٹ کی وائلیشن ہے. اب پی ٹی آئی کا دیکھیں, پی ٹی آئی کے لیڈر بیٹھے, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ انہوں نے بھی اپنا کام آج تک عمران خان کے حق میں اٹموسٹ رسپیکٹ, میں پولیٹیکل پارٹی سے میرا تعلق نہیں, لیکن میں بھی ایک آبزرور تو آپ کی طرح ہوں, اور یہ ذوالقرنین بھی بیٹھے ہیں, یہ بھی بتائیں گے آپ کو. تو یہ دیکھیے, یہ اپنی, میں کہتا ہوں سنسیئرٹی, آپس میں پہلے یونائٹ ہو جائیں یہ لوگ. ٹھیک, ذوالقرنین سے بھی پوچھ لیتے ہیں. ذوالقرنین, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو حکومت کی طرف سے ساری ایکٹیویٹی ہوئی ہے, اس پر عدالت اب کیا کر سکتی ہے؟ آپ نے تو سارا معاملہ پروسیڈنگ میں بھی آپ موجود تھے, اور آج جو ہے نون لیگ کی طرف سے نظر ثانی درخواست بھی دائر کر دی گئی ہے, اب اس میں کیا پوائنٹس اٹھائے گئے ہیں وہ بھی ساتھ بتا دیجیے گا. دیکھیں, میں عابد زبیری صاحب نے پیرا 14 کا ذکر کیا ہے, میں اس سے تھوڑا سا پہلے پیرا 13 ہے جہاں سے ڈائریکشن شروع ہو رہی ہیں, اس کا پوائنٹ نمبر 1 تو یہ ہے کہ جس میں انہوں نے میڈیکل رپورٹس مانگی ہیں, 2 میں انہوں نے کرمنل کیسز کا ریکارڈ مانگا ہے,
पॉइंट नंबर 3 से गवर्नमेंट को डायरेक्शन शुरू हो रही हैं कि आपने 2 दिन में शिफ्ट करना है, वहां से ऑपरेटिव पैरा शुरू हो रहा है, गवर्नमेंट ने शिफ्ट करना है, उसके बाद सारी आगे कंडीशंस हैं कि मीडिया टॉक नहीं होगी, Right. कोई वहाँ लीडर नहीं जाएगा, कोई कुछ नहीं करेगा। तो जब आपकी इम्प्लीमेंटेशन ही स्टार्ट वहां से नहीं हो रही, तो पहला सवाल तो गवर्नमेंट के ऊपर आएगा कि आपको जो ऑर्डर था आपने वो फॉलो नहीं किया। फिर उसके बाद बात आएगी कि जी उस्मा खान साहिबा ने आज जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो उनके ऊपर भी फिर सवाल उठेगा कि जी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की है। अब उसमें वो, लेकिन अगर उसको हम रिलेट करें कि कंटेम्प्ट उस्मा खान साहिबा की हद तक, तो वो शुरू हो रहा है शिफा से कि जब मुंतकिली हो जाएगी, मेडिकल रिपोर्ट्स आएंगी, कंडीशंस आएंगी, तो आप नहीं बोलेंगे। जब वो शिफा गई नहीं तो फिर उनके ऊपर बात कैसे आती है। बिल्कुल सही। अब रिव्यू पहले इन्होंने दायर किया, उसके बाद ऑब्जेक्शन उसके ऊपर बड़ा, मैंने उस दिन भी अपने खबर में कहा था कि भोना किस्म का एक ऑब्जेक्शन था जो फरमाइशी टाइप ऑब्जेक्शन जैसे होता है कि जी पेपर बुक अरेंज नहीं थी। अब हमारे पास जो कॉपी मीडिया से शेयर की गई थी, खुद एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद के ऑफिस से हम सब रिपोर्टर्स को रूटीन में जो चीज प्रोवाइड की जाती है कि ये फाइल हुई है, तो वो हम अपने सोर्सेज से भी ले लेते हैं, बाज़ औक़ात कभी ऑफिशियली कोई हैंड ओवर भी कर देता है जो दायर करने वाला हो, तो उसके अंदर सारे पेपर अरेंज थे। जो कॉपीज हमारे पास थी वो अनअरेंज पेज था नहीं, लेकिन फिर भी चलिए ऑब्जेक्शन लगा, रिवर्स होगी, आज दोबारा से दायर हुई है। अब दोबारा जो दायर की है उसके अंदर भी उन्होंने कहा है कि इवन कि इस चीज के ऊपर भी इतराज कर दिया है अदालत के ऑर्डर में कि जो उन्होंने कहा हफ्ते में 2 दिन आपने बच्चों से बात करवानी है, अच्छा, उसके ऊपर भी ये नुक्ता उठाया है कि ये जेल रूल्स के खिलाफ है। जबकि खुद इन्होंने कोर्ट में कहा था कि ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर पर हम 2 मरतबा पहले भी, इस साल में भी और उससे माजी में भी कई दफा उनकी बात व्हाट्सएप पे करवा चुके हैं बेटों के साथ। अब जब आपने खुद एक ऑर्डर पहले से आप कह रहे हैं कि मौजूद था, हालांकि जेल रूल्स के खिलाफ था, ईद पे उन्होंने बात करवाई थी खान साहब की अपने बच्चों से, ईद के हवाले से किसी तरह का कोई ऑर्डर नहीं था। तो जब एक बार आप कर्टिसी शो करके काम करवाते हैं, तो फिर जब कोर्ट आपको वो काम करने के तो कहते नहीं आपका इख्तियार नहीं है। अब जेल रूल्स का हवाला दे के उन्होंने ये तो मेंशन कर दिया कि किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में शिफ्ट नहीं कर सकते, सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल में होगा। तो उस पर मैं सिंपल एक सवाल हम जनरली हमारे दिमाग में ही आया था उस वक्त भी जब ये बात कर रहे थे जी। कि चले सरकारी अस्पतालों में कैंसर का ट्रीटमेंट तो होता नहीं है, अगर किसी कैदी को कैंसर हो जाए तो बाकी चले अब डायलिसिस वगैरह के लिए अब सरकारी अस्पताल शिफ्ट कर देते हैं, कैंसर का तो अभी तक किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ऐसा कोई वो इलाज नहीं हो रहा, उसके लिए अब क्या करेंगे? वो तो आपको किसी न किसी प्राइवेट जगह पे शिफा में जाना पड़ेगा या आपको कहीं क्या कहते हैं शौकत खानम में या किसी और हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा जो कैंसर की ट्रीटमेंट कर रहा हो। तो अगर जेल मैनुअल में नहीं होगा तो वो कैंसर वाला वहीं पे मर जाएगा। तो चलिए ये कहना कि जी जेल मैनुअल में नहीं है, जेल मैनुअल में तो फिर अगर हम 2019 में जाएं 20 में जाएं तो जो कुछ उस वक्त हुआ था मेरे नवाज शरीफ साहब की था, जेल मैनुअल में तो फिर वो भी नहीं था। ठीक। लेकिन चीज ये कि आप वक्त और हालात के मुताबिक देखते हैं चलते हैं। इन्होंने ऑर्डर की वायलेशन की पहली जिम्मेदारी गवर्नमेंट पर है। दूसरी, हम जो मीडिया की बात की थी, राजा उसामा सिलवर साहब ने, हमारे भाई हैं, बड़े भाई हैं, तो राजा साहब की खिदमत में मैं सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि सर एक तो हम लोग जो टीवी चैनल्स के जर्नलिस्ट थे, आप सारे व्लॉगर्स को, हर चीज को, हर साफी को अब पीटीआई के खाते में ना डालें, ये मेरी आपसे 10 बस्ता गुजारिश है कि मेहरबानी हम सब के ऊपर करें। तो राजा साहब अर्ज ये कि हमारे जो टीवी चैनल्स के रिपोर्टर्स थे अडियाला जेल से लेके उन्होंने पहला काफिला निकला, उसके ऊपर जिसकी वीडियो है अडियाला जेल के, वो अडियाला वाली रोड पे लोग ठीक, उस पे चलें। धूल फेंक रहे थे, उसको ये फॉलो किया, दूसरे काफिले के साथ लोग आए, 1 किलोमीटर दूर भेज दिया गया मीडिया को, साफियों को व्लॉगर को था। तो मीडिया के ऊपर पाबंदी नहीं थी, पाबंदी ये थी कि आपने फैमिली ने मीडिया को कोई डिटेल शेयर नहीं करनी, रिपोर्ट शेयर नहीं करनी कि मेडिकल कंडीशन क्या है क्या नहीं, साफियों पे तो कोई पाबंदी थी ठीक, नहीं। ये तो पॉइंट आपके उसामा सरवर साहब के सामने भी रखेंगे। अरबाब तो साहब, राजा साहब से गुजारिश है कि हम पहली बड़ी पाबंदियों का शिकार है, मजीद तो ना लगवाएं। ठीक है, इस पर मजीद भी गुफ्तगू करते हैं। ब्रेक का आचार है, एक ब्रेक के बाद दोबारा हासिल होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अरबाब साहब, मुझे ये बताएं कि जिस दिन ये फैसला आया था उसके बाद ही प्रेस कॉन्फ्रेंस से बड़ा जाहिर हो रहा था, जो स्टेटमेंट्स आ रही थी हुकूमती वज़रा की तरफ से कि पीटीआई की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, उससे कहीं ना कहीं ये एनालाइज किया जा रहा था कि इस पर अमल दरामद नहीं होगा। सर, दूसरी बार हुकूमत ने अपनी नज़रसानी की दरख्वास्त दायर कर दी है, आप लोग कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की दरख्वास्त कब तक दायर करने जा रहे हैं? कल इंशाल्लाह 9 बजे। कल 9 बजे। देखिए, मैं आपको एक और बात बताता हूँ। जिस तरह मैंने कहा, हमारी ये इन्फॉर्मेशन है और हमारी तो इंटरेक्शन भी होती है। द लॉ मिनिस्टर, स्पीकर नेशनल असम्बली, इंटीरियर मिनिस्टर, इस तरह राना सनाउल्लाह साहब थे, और ऑल वो चाहते थे कि हो। लेकिन अब मैंने जिस तरह आपको कहा कि
there was a group within the PMLN which prevailed over all of these powerful people. اور پھر ایک اوورسیز سے بھی تھوڑی سی ڈسپلیجر کی کال آ گئی. سو وہ چیزیں جو ہے سیبوٹاج ہو گئیں. ہم کل انشاءاللہ کنٹیمپٹ آف کورٹ فائل کر رہے ہیں اور ہم کوشش کریں گے اور امید کریں گے کہ اس کی ہیئرنگ منڈے کو ہی ہو, بیکاز ایکچولی اس کیس کی اگلی تاریخ 16 ستمبر ہے, تو 16 ستمبر تک تو ہم انتظار نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب نے یہاں تک کہا کہ جی مجھے جو ہے وہ آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے ہفتوں تک. اگر آپ قانون دیکھ لیں مینڈیلا رولز, تو 15 دنوں سے زیادہ آپ کسی کو سولیٹری کنفائنمنٹ کے اوپر نہیں رکھ سکتے. بالکل دیکھیں, اسمبلیاں, صوبائی اسمبلیاں, قومی اسمبلیاں قوانین پاس کرتی ہیں, اور کورٹس ویدر اٹ از دا سپریم کورٹ اور وہ جو ہے یا ہائی کورٹ, فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر پورے کی پوری جو ایک ول آف دا پیپل اسمبلی سے آتی ہے اس کو جو ہے اسٹرائک ڈاؤن کر دیتی ہے. سو دس از اے ویری بڑا سیریس کیس ہے فنڈامنٹل رائٹس کا. ہم ہمیشہ یہی بات کرتے رہے ہیں کہ خان صاحب کو جو ہے ان کی فنڈامنٹل رائٹس اور ان کے رائٹ ٹو لائف وہ پروٹیکٹ ہونے چاہیے. ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ تاریخ کیا ہے. تو اگر اس قسم کے حالات ہوں گے, اور انہوں نے یہ بھی کلیم کیا ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح ایجپٹ کے صدر مرسی کو جو ہے اسی طرح بھی جیل میں رکھے جو ہے ان کا قتل کیا گیا خدا نخواستہ, وہی اقدام جو ہے وہ ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے, جو کہ بڑا انفارچونیٹ ہے. میں نے جس طرح کہا اگر یہ ایک دن ایون 2 دن شفا میں رہ جاتے تو کافی چیزیں آگے جا سکتی تھی. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جن لوگوں نے یہ سیبوٹاج کیا, اور یہ میں انٹائر PMLN کے اوپر نہیں, ان کے اندر ایلیمنٹس تھے, وہ شاید نہیں چاہتے کہ یہ پولیٹیکل پولرائزیشن کم ہو اور چیزیں نارملسی کی طرف جائیں. اچھا اسامہ صاحب, کون سے ایلیمنٹس ہیں جو نہیں چاہتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل پولرائزیشن کم ہو؟ ایک تو اس کا جواب دے دیں سر. پھر دوسرا, عدالت کا تو صاف صاف حکم تھا کہ آپ نے شفا میں منتقل کرنا ہے. کتنی دیر پھر عمران خان صاحب وہاں اسٹے کریں گے, یہ اس میں پھر ڈاکٹرز کی رائے کے بعد ڈیسائیڈ ہونا تھا. ابھی جو یہ ذوالقرنین نے بھی پوائنٹ اٹھایا کہ وہاں پر یوٹیوبرز یا میڈیا کا جانا, اس پر پابندی نہیں تھی, صرف یہ انہوں نے انڈرٹیکنگ دی تھی کہ کوئی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے. تو اس کو جواز بنا کر آپ جو ہے وہ پمس بھی تو لے کر گئے ہیں نا ان کو, تو اگر آپ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, تو ذمہ داری آپ کی تھی, اگر وہ آپ کر لیتے تو آپ شفا بھی لے کر جا سکتے تھے. دیکھیں جی, پہلی بات یہ ارباب صاحب کا کلیم ہے ایک, میں اس سے بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں. ہماری پوری جماعت, ہم سارے ایک جگہ پہ کھڑے ہیں, ہم اپنے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب اور پرائم منسٹر صاحب کی قیادت پہ چلتے ہیں. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ہمارے کچھ لوگ کوئی اور بات کریں. ہاں اس بات کا آپ ضرور ڈسپلیجر کر سکتے ہیں کہ اسپیکر صاحب ایک زمانے میں ارباب صاحب اور ان کی جماعت کو بہت زیادہ ریلیف دیتے رہے, جس کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا, اور اب وہ بہت زیادہ ڈسپلیجر اس چیز پہ دکھانا شروع کر دیا انہوں نے کہ اب آپ کو ریلیف نہیں ملے گا, بالکل بک کے حساب سے چلیں گے. دوسرا بات جو میں نے آپ سے بات کی, ذوالقرنین ہمارا بھائی بھی ہے اور بہت اچھا جرنلسٹ ہے. بالکل میں نے ذوالقرنین کو نہیں یہ کہا, جو بات میں نے کہی وہ ذوالقرنین جیسے سمجھدار لوگ سمجھ گئے کہ کون لوگ تھے. ڈائر صاحب وہ اکا تکا لوگ ہوں گے نا یار, باقی سارے تو ہم ہی تھے. دیکھیں میں ذوالقرنین بھی میں بات ذرا کر لوں پلیز. دیکھیں یہ پولیٹیکلی گیدرنگ کرنا یا پولیٹیکل لوگوں کا ادھر آنا, کیا کورٹ نے کہا تھا وہ آ سکتے ہیں؟ کیا MNAs MPAs اپنی گاڑیوں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں باہر آ کے شفا ہاسپٹل کے؟ کیا راستوں میں پھول پھینک سکتے ہیں؟ کیا راستوں میں موٹر سائیکلوں پہ وکٹری کے سائن بنا کے جھنڈے اٹھا کے موٹر سائیکل کانوائے کے آگے پیچھے آپ گھما سکتے ہیں؟ کیا یہ ہمارے وکیل صاحب بیٹھے ہیں, قانون کو ہم سے زیادہ سمجھتے ہوں گے, کیا اس چیز کی انہیں اجازت دی تھی کورٹ نے؟ کیا انہیں منع نہیں کیا تھا اس چیز کا؟ کیا گفتگو سے منع نہیں کیا گیا؟ آپ جو میرا جو کلیم ہے, جو میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں, جو PTI بیکڈ ولاگرز ہیں, کیا وہ پوری رات ان چیزوں پہ باتیں نہیں کرتے رہے؟ جو حکومت آپ کو نکال کے پمز لے کے جا رہی ہے, اس کو آپ کو شفا پہ لے کے جانے کے لیے کیا ایشو تھا؟ IG اسلام آباد, DIG اسلام آباد, CTO اسلام آباد سب ادھر تھے. ہمارے طلال چودھری صاحب ایک دفعہ ادھر سے ہو کے آئے, کسی وجہ سے ہاسپٹل کو ہم نے کارڈن آف کیا. مگر جب آپ دیکھیں کہ اس طرح کے حالات ہو جائیں کہ اللہ نہ کرے کچھ بھی ہو جائے, تو کل آپ یہ جو ساری جماعت ہے وہ تو کہتی جی حکومت کی رسپانسبلٹی تھی سیکیورٹی پرووائڈ کرنا, تو حکومت کو کوئی نہ کوئی میجرز تو لینے تھے. حکومت اس طرح تو نہیں ہو سکتی کہ بلائنڈ کھیل جائے اور آپ کو لے جائے اور کل کچھ ہو جائے, تو پھر اس کو کون جسٹیفائی کرے گا؟ کیا یہ ذمہ داری نہیں تھی بیرسٹر گوہر صاحب کی, سلمان اکرم راجہ صاحب کی, کہ اپنے لوگوں کو کہیں آپ نے یہاں نہیں آنا؟ اگر آپ کو ان کے اتنے علاج کی فکر تھی تو آپ کو ان کو کہنا چاہیے بھائی اپنے MNAs MPAs اپنے لوگوں کو یار کہ بھائی آپ راستوں میں نہ آئیں, ویڈیوز نہ لگائیں. فیصلے کی بات تو بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا تھا نا, یہ اپنی ریکویسٹ کی تھی کارکنان سے. دیکھیں ریکویسٹ کرنا اور آ کے میسج دینا اور روکنا دو ڈفرینٹ چیزیں.
ٹھیک ہے. جب آپ لوگ اکٹھے کرنے ہوتے ہیں تب تو کچھ اور میسج دیتے ہیں, جب لوگ روکنے ہوتے ہیں تو آپ کسی اور قسم کا میسج دیتے ہیں. آپ کو بلنٹ میسج دینا پڑتا ہے, آپ کو ووکل ہو کے میسج دینا پڑتا ہے, آپ کو بتانا پڑتا ہے ہم لوگوں کو روک رہے ہیں. آپ کے ایکشن سے تو نہیں لگا آپ لوگوں کو روکنا چاہتے ہیں. اور آپ اسمبلی میں جس طرح ہم کرتے ہیں وہی ہمارا وہی کلیم ہے کہ اسمبلی میں آپ کچھ اور گفتگو کرتے ہیں, اسمبلی سے باہر نکل کے کچھ اور گفتگو کرتے ہیں. جب ہم اسمبلی میں کوئی لاء لے کے آتے ہیں یا کوئی بل پہ بات ہوتی ہے, آپ آج تک کس بل پہ آپ نے بات کی ہے؟ آپ لوگ, میرا تو آج تک, ہمارے ارباب صاحب تو بہت پڑھے لکھے انسان ہیں, بڑی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, اس طرح کے بہت سے لوگ ہیں ان کی جماعت میں. میرا ان سے کلیم ہی ہے, کس دن آپ لوگوں نے کسی بل پہ بات کی ہے یا کس دن آپ نے بات کی ہے لوگوں کی؟ آپ بات کرتے ہیں وہاں کھڑے ہو کے عمران خان صاحب کی یا ان کو جیل سے, اور جب آپ سے کلیم کیا جائے تو آپ کہیں ہماری سیاست ہی ہے. کیا آپ کو کے پی کے لوگوں نے اس چیز پہ ووٹ خالی دیا تھا؟ کیا اس چیز پہ ووٹ نہیں دیا تھا کہ کے پی میں حالات بہتر ہوں گے؟ مطلب آپ کے چیف منسٹر صاحب سے, سوری دس از آؤٹ آف کانٹیکسٹ, مگر آپ کے چیف منسٹر صاحب سے سوال کرتے ہیں پریس کانفرنس میں ایک صحافی, یہ ذوالقرنین میرا بھائی بیٹا ہے سن رہا ہے, کہ آپ نے کے پی کے لیے کیا کیا ہے, تو آگے سے ان کا جواب جو ہے وہ میرے خیال آپ سب کو پتہ ہے. مطلب دس از اے کول, اور بہت زیادہ فرق ہے ان کول اور تضاد میں. دیکھیں, میں آپ کی بات ہے جی نا, ارباب صاحب آپ کر لیں, پھر میں عابد صاحب کی طرف جاؤں. بیسک بات یہ ہے, اگر ایک پریس کانفرنس کسی ایک اسپیسیفک مدعے پہ ہو رہی ہے اور آپ کوئی ایسا سوال پوچھیں جو کہ اس سے ریلیٹڈ نہ ہو, تو اوبیسلی لوگ کہیں گے کہ جی آئے مدعے پہ ہیں. جہاں تک کے پی کے اندر حالات ہیں, ٹیررزم ہے, اس کے اندر جو ہیں بہت سے محرکات ہیں, اور اس کے اوپر ہم اے پی سی آل پارٹیز کر چکے ہیں, جس میں ساما صاحب کی جماعت بھی آئی تھی, اور انشاءاللہ مزید بھی آگے کریں گے. اس وقت جو ایشو ہے بنیادی وہ یہ ہے کہ عدالت کا آرڈر فالو نہیں کیا گیا, جس کے اوپر ہم کنٹیمپٹ میں جائیں گے. اور جو بھی یوٹیوبرز ہیں یا سرکار جو بھی کہے, ویدر ریزنیبل ہو یا ان ریزنیبل ہو, لیکن ذمہ داری ان کی ہے. انہوں نے لا اینڈ آرڈر کی ذمہ داری بھی یہ ذمہ داری جو ان کی اگر یہ ہم پہ ڈالیں گے کہ جی ان کے کارکنان ہیں, وہ تو خان صاحب کے, ہمارے سارے کارکنان جو ہیں وہ تو خان صاحب کی شہزائی ہیں. ہم بہت سے کو روکیں گے, بہت سے نہیں بھی آئیں گے, بہت سے آئیں گے بھی. یہ تو فیصلہ جب آئے گا سامنے پھر ہی پتہ چلے گا. لیکن عابد صاحب, آپ چونکہ ماہر قانون ہیں, سر آپ مجھے بتائیں کہ کوئی گنجائش ہے کہ حکومت پر کنٹیمپٹ آف کورٹ نہ لگے؟ اور سر اگر توہین عدالت ہوتی ہے تو کس کس پر ہو سکتی ہے؟ کیا صرف حکومتی وزراء پر ہوگی, وزیر اعظم پر ہوگی, وزیر اعلیٰ پنجاب پر ہوگی, یا جیل انتظامیہ پر ہوگی؟ کس کس پر ہو سکتی ہے, کون کون شامل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, پہلے تو میں راجہ صاحب کی بات کا جواب دے دوں. یہ جو انہوں نے کہا کہ یہ لوگ گوہر کی ذمہ داری تھی یا سلمان کی ذمہ داری تھی ان کو روکنا, آپ اس کا آرڈر کا کلاس 14(1) پڑھ لیں. وہ کہتا ہے the prisoners political party and its family members shall ensure that no public gathering takes place within the premises of Shifa International Hospital. یہ اگر پھول پر پتیاں پھینک دی گئی جو ان کے لیڈروں پہ بھی پھینکی جاتی ہیں, ہر لیڈر پہ, ہماری یہاں سندھ میں بھی پھینکی جاتی ہے, زرداری صاحب وغیرہ آتے تھے, تو اور تو یہ نہیں, ان کی ذمہ داری تھی کہ ودن دی پریمیسز لکھا ہوا ہے آرڈر میں. اچھا, اب دوسری بات یہ کہ وی لاگرز نے یہ کر دیا, یا یوٹیوبرز نے کر دیا, ذوالقرنین نے یہ کر دیا, اس کے لوگوں نے یہ کر دیا, تو میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک ان پہ ویسی صحیح کہہ رہے ہیں کہ پابندی تو ہم سب پہ. دیکھیں, ہیومن رائٹ, ایک انسان کی زندگی کا اس کے آرڈر کا, کورٹ کی آرڈر کا تعلق تھا. اب کنٹیمپٹ یہ ڈالیں گے, کنٹیمپٹ سے یہ لوگ نہیں ڈرتے, کیونکہ سپریم کورٹ کو تو ویسے ہی انہوں نے فنا کر دیا ہے 26ویں اور 27ویں ترمیم نے. کیا ڈریں گے؟ ذوالقرنین بیٹھا ہے, بتائے گا کیا عالم ہے سپریم کورٹ کی بلڈنگ کا, آپ بتائیں, یہ بیٹھا ہے سامنے. تو دیکھیے, جو بات ہے کنٹیمپٹ, اب کنٹیمپٹ تو یہ ارباب صاحب بتائیں گے کہ ان کے وکلا کس کے خلاف کر رہے ہیں. لیکن پلیز میری ان سے درخواست یہ ہے کہ بیچارہ وہ جو ایک مظلوم سپرنٹینڈنٹ جیل ہے یا وہاں جو لوگ بیٹھے ان پہ نہ کریں, کیونکہ اس کی کوئی سے نہیں ہے اس میں. ان میں جو لوگ ذمہ دار ہیں, جو لوگوں نے اسٹیٹمنٹ دیے ہیں آ کے, اور جو لوگ جیسے جس میں چیف کمشنر ہوگا جو ریویو ڈال رہا ہے, اور یہ لوگ جو ہیں, اور حکومت وزراء جنہوں نے امپلیمنٹ نہیں کیا, ان کو دیکھا جائے مد نظر رکھ کے یہ لوگ اپنی کنٹیمپٹ بنائیں. یہ بہتر بتا سکیں گے کہ کس کو یہ لوگ کنٹیمپٹ بنائیں گے. لیکن عابد صاحب, رانا ثناء صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ فیصلہ ہی قانون کے مطابق نہیں ہے, اس لیے ہم ریویو میں جا رہے ہیں. نہیں, بالکل, دیکھیں یہ تو ہر پارٹی کا حق ہوتا ہے. بالکل, اگر وہ دکھا اس میں سخم ہے تو بالکل ٹھیک ہے, یہ تو حق ہوتا ہے ہر پارٹی کا, کو جا کے کہے کہ جی یہ آرڈر غلط ہے. وہ کورٹ فیصلہ کرے گی نا. اب کورٹ ایک آرڈر کر دے کہ کوئی اسٹے تو ریویو میں نہیں آیا تھا, 2 دن کا ٹائم تھا, آپ نے ریویو داخل کی, وہ خود فرما رہے ہیں ذوالقرنین کہ ہمارے پاس تو صحیح ہے, اس میں آبجیکشن لگ گیا کہ جی پیجز صحیح نہیں تھے, اس وجہ سے وہ ہو گیا. تو اب دیکھیں, اگر وہاں سے کوئی اسٹے آ جاتا تو ٹھیک تھا, لیکن جب تک آرڈر ویلڈ رہتا ہے
अब फर्ज करें, मैं आपको बताऊं केसों में क्या होता है, अगर कोई ऑर्डर वायलेट होता है, कंटेम्प्ट आ जाती है, बाद में वो केस डिसमिस कर देता है कोर्ट कि जी गलत केस ही नहीं बनता था आपका, लेकिन वो कंटेम्नर और कोर्ट के दरमियान होती है कि जब तक वो वैलिड था वो ऑर्डर और जब तक केस रहा, आपने उस पर इम्प्लीमेंट किया उसको या नहीं किया, इररिस्पेक्टिव के वो बाद में जाके केस डिसमिस हो जाए, बिल्कुल बोगस केस था ये सारा, ये है जूरिस्प्रूडेंस। और ये इनके बुकला को पता होगा, ये नून लीग के जो बैठे हुए हैं यहाँ, कि ये सारी को आपको इम्प्लीमेंट करना था, आपने नहीं किया। अब ये कोर्ट के ऊपर है कि देखे, जैसे इलेक्शन के केस में कोर्ट ने कंटेम्प्ट नहीं की थी और आज हम इस सिचुएशन में हो गए कि कोर्ट ही फना हो गया और कोर्ट की कोई बात, जो अपनी मर्जी के ऑर्डर होते हैं वो माने जाते हैं और जो नहीं मानने होते, जैसे रिजर्व सीट्स का केस था वो नहीं माना गया, वो रिव्यू में फिर फाइनली खत्म हो गया वो केस। लेकिन इमरान खान को जो सजा हुई, एक एडीजी कोर्ट से वो ऑर्डर निकलने से पहले ही वो अरेस्ट हो गए थे। तो इस मुल्क में तो जो ऑर्डर ये चाहते हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट और ये लोग चाहते हैं, उस पर इम्प्लीमेंट होगा। मैंने तो पहले दिन से कह दिया था कि ऑर्डर पे ये इम्प्लीमेंट नहीं होगा। और आप सुन लें, अब राजा साहब कह रहे हैं कि जी वहाँ यूट्यूबर जमा हो गए, इनके लोग गौहर ने ये कर दिया, सलमान ने कर दिया। आप फाइल करें, कंटेम्प्ट फाइल करें जी गौहर के खिलाफ, आप कंटेम्प्ट फाइल करें सलमान के खिलाफ। अगर आप ये बातें कर रहे हैं यहाँ बैठ के, आप अपने वकीलों से कहिए कि उनके खिलाफ कंटेम्प्ट फाइल करें कि जी गौहर ने ये गलत ऑर्डर, गौहर की वजह से ये हुआ है या सलमान की वजह से ये हुआ है। अच्छा जुल्करनैन, जिस तरह से अभी आबिद साहब ने भी इसका हवाला दिया है, 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद ये तासुर पैदा किया जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम नहीं रही है और जो आईनी अदालत है वो ज़्यादा बाइख्तियार हो गई है। लेकिन इस फैसले के बाद हमने देखा, जैसे ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने भी कहा था कि इस फैसलों से अदालतों का जो वक़ार है वो भी बहाल हुआ है। अब अगर ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की दरख्वास्त कल 9 बजे अरबाब साहब ने कहा कि दायर करने जा रही है, इसके बाद कोई अगर सख्त एक्शन आ जाता है तो आप समझते हैं कि इमेज रीस्टोर हो सकता है? और साथ ही मुझे ये भी बता दें कि जो इन्होंने PMLN के जो रहनुमा उसामा सरवर साहब है वो भी कह रहे हैं कि नज़रसानी की दरख्वास्त उन्होंने दायर कर दी है, उसकी वैल्यू क्या है और उस पर कौन सा बेंच बैठेगा? देखिए, रिव्यू का लॉ तो यही है, खासकर ये एक इंटरिम ऑर्डर है, ऑर्डर ऑफ द डे है, फाइनल जजमेंट नहीं है इस पे, क्योंकि अभी ये केस चल रहा है। 16 को जो मेन दरखास्तें हैं उस्मा खान साहिबा की, जिसके ऊपर ये ऑर्डर हुआ है, उसकी मेंटेनेबिलिटी भी डिसाइड होनी है अभी 16 तारीख को कि वो काबिल इस्तेमाल है भी या नहीं है। तो एक इंटरिम अरेंजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने किया था और उसी बेंच के सामने रिव्यू लगेगा। अब जैसे वो अरबाब साहब को भी मैं सुन रहा था, वो कह रहे थे मंडे को कोशिश करेंगे कि कंटेम्प्ट लग जाए, तो उनको, अरबाब साहब को मैं ये अर्ज कर दूंगा कि जो बेंच के सरबराह हैं शाहिद वहीद साहब, वो छुट्टियों पे हैं, वो क्योंकि गर्मियों की छुट्टियां भी चल रही हैं, अगले हफ्ते वो नहीं है, तो वो अगले हफ्ते तो केस ना रिव्यू लग सकेगा ना ही इनका जो है कंटेम्प्ट है वो लग सकेगी। और मुझे ये 16 तारीख से पहले, अगली हियरिंग से पहले लगती भी नजर भी नहीं आ रही, क्योंकि उससे पहले बेंच दस्तयाब नहीं होगा। अगर पहले बेंच दस्तयाब होता तो इतना लंबा टाइम ना दिया जाता। अदालत ने तीनों जजेस का रोस्टर देखने के बाद कोर्ट रूम में 16 तारीख की डेट दी थी। दूसरा, मैं उसामा सरवर साहब की मौजूदगी का फायदा उठाते हुए उनसे छोटे छोटे 2 सवाल पूछना चाहूंगा। सर, कोर्ट ऑर्डर में तो ये लिखा हुआ है कि जो कंसर्न ऑफिसर हैं, चाहे वो चीफ कमिश्नर हैं या वो डियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट हैं, वो एक मेडिकल बोर्ड नोटिफाई करेंगे। वो चीफ कमिश्नर का इख्तियार होता है बोर्ड नोटिफाई करने का, तो वो बोर्ड नोटिफाई, उस्मा खान साहब तो आज कह रही कोई बोर्ड नोटिफाई नहीं हुआ था, तो वो नोटिफिकेशन आज तक मीडिया में भी अभी सुबह से अब तक पेश नहीं किया गया कि कौन कौन से उनको बोर्ड में शामिल किया गया था, कौन से डॉक्टर थे जिनको किया गया था, इसमें चेकअप पे लगाया गया था। दूसरा, एक कोर्ट ने ये भी ऑर्डर किया था कि जो खान साहब की हद तक कि जो आप शिफ्ट करेंगे इनको, उसकी सारी डिटेल्स आपने जमा करवानी है। और उस्मा खान साहिबा ने दूसरा सवाल आपसे ये अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो क्या उस वायलेशन को लेके आप लोग कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी फाइल करेंगे? ऐसा कोई इरादा है गवर्नमेंट का? चलें उस्मा साहब रिस्पॉन्ड कर दें, फिर मैं अरबाब की देखें जी, जो पहला पॉइंट है आपका जुल्करनैन, उस पर तो ज़रूर आपको डिटेल्स हम दे देंगे, ठीक है। मैं अपने ऑफिस से रुजू करके आपके पास वो डिटेल्स जितनी भी आपको पहुंचा देंगे। दूसरा, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की जो आपने बात की है, क्योंकि मैं नॉट अ लॉयर जी और मुझे इस चीज़ के बारे में ज़्यादा पता नहीं है, वो मेरा ख्याल है लॉ मिनिस्टर साहब और स्टेट लॉ मिनिस्टर साहब इसको परस्यू करेंगे और उनका फैसला होगा कि उन्हें क्या करना है। ठीक है। अरबाब साहब, मुझे ये बताएं कि इस सारी सूरत हाल में ना एक और एंगल ये दिया जा रहा है कि आप लोगों ने अंडरटेकिंग दी थी कि कोई भी जो है वो पॉलिटिकल टॉक आप लोग नहीं करेंगे, लेकिन आज डॉक्टर उस्मा ने बाकायदा मीडिया पर आकर जो इमरान खान साहब से मुलाकात का हवाला है वो भी सारा बता दिया है और जो जो उनकी हेल्थ कंसर्न सामने आए वो भी बता दिए हैं। तो एक एंगल ये भी लिया जा रहा है कि ये भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आएगा। मैं बता दूं, इससे पहले नौरीन आपा गई,
खान साहब से मिली, अडियाला में मिली, निकली, कोई स्टेटमेंट नहीं आई। सही। अभी जो उज़्मा आपा गई हैं, उन्होंने जो है ना मेडिकल रिपोर्ट की बात की है जिसके ऊपर पाबंदी थी, ना कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट दी है। उन्होंने तो वो फैक्ट्स बयान किए हैं कि जी जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था वो फॉलो नहीं हुआ। सो मेरा नहीं ख्याल, और ये सलमान अकरम राजा साहब का भी, बैरिस्टर गौहर साहब का भी, इनका भी ये ख्याल है कि इनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर वो कंटेम्प्ट इसलिए नहीं बनती कि मेडिकल रिपोर्ट जनरेट हुई नहीं है। सच अगर कोई रिपोर्ट जनरेट होती, कोई मेडिकल टेस्ट होते और वो आती और उसके ऊपर कोई बात होती तो वो इस पे हम क्लियर हैं कि इंशाल्लाह इसके ऊपर वो ऑब्वियसली हुकूमत करना चाहे तो कर ले, लेकिन वो मेंटेन नहीं होगी। सो आई डोंट थिंक देयर इज एनी कंसर्न एज फार एज वी आर कंसर्न्ड। ठीक है, इस पर मजीद भी गुफ्तगू करते हैं। ब्रेक का आचार, एक ब्रेक के बाद दोबारा हासिल होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, मुझे उसामा साहब एक तो ये बताएं कि जो डॉक्टर उस्मा खान का जब मौक़िफ़ आज सामने आया मीडिया के सामने, एक तो वो ये कह रही हैं कि जब उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है तो उन्होंने क्लियरली ये कहा है कि मेरे ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ी ज़्यादती हो रही है। साथ ही वो ये कह रही हैं कि कई माह से तन्हाई में भी रखा गया है। जो मुतअद्दिद जो जर्नलिस्ट हैं वो भी ये बात कह रहे थे कि कैद तन्हाई में रखा गया है और TV पर पढ़ने का मवाद भी नहीं दिया गया और सिर्फ 2 दिन आप लोगों ने अखबार दी थी, उसके बाद अखबार भी वहाँ नहीं पहुँचाई गई है। साथ ही जो इसमें मेन जो क्रिटिकल पॉइंट है वो ये कि ह्यूमन कांटेक्ट जो है वो उनका 8-9 माह से नहीं हुआ। इस पर आप क्या, इन इल्ज़ामात पर या जो ये स्टेटमेंट या जो मौक़िफ़ आया इस पर आप क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? देखिए जी, सॉरी टू से, मगर ये मैं ब्लंटली एक इसका आंसर है। देखें, PTI सिर्फ इमरान खान साहब की सेहत पे पिछले कितने अरसे से सियासत कर रही है। हमने तो अल्लाह माफ़ करे ये भी सुना कि जी PTI की जमात कहती जी स्लो पॉइजनिंग कर दी। आज इमरान खान साहब को ये हो गया। अगर आप कहेंगी तो मैं आपको रिकॉर्ड के साथ ला के दूंगा कि इमरान खान साहब की सिर्फ खुराक पे कितना खर्चा हो रहा है। अच्छा, ठीक है, माशाल्लाह खान साहब की खुराक बिल्कुल ठीक है, खान साहब सेहतमंद हैं, खान साहब का बिल्कुल ह्यूमन इंटरेक्शन होता है, खान साहब एक्सरसाइज करते हैं, खान साहब की बैरक का साइज़ बहुत बड़ा है, आम बंदों से बहुत बड़ा है। उसी बैरक में शायद खान अब्बास साहब और एहसन इकबाल साहब रहे हैं, वो एक्सरसाइज भी करते थे, वो वॉक भी करते थे। ठीक है जी, तो ये प्लीज़ इस चीज़ पे सियासत करना बंद करें। इमरान खान साहब की अगर बहनों से पूछा जाए कि आप जितना इस मुल्क के अंदर एनार्की फैलाने की कोशिश करती हैं उसका जवाब कौन देगा? आपने तो पता नहीं क्या क्या कुछ कहा है अडियाला के बाहर खड़े होके। मतलब आप अपने MPOs और MNAs को क्या कहती हैं वो भी हमें पता है। हमें, हमारे साथ वो बैठते हैं, हमारे साथ खाना खाते हैं, चाय पीते हैं, हमें एग्जैक्टली पता है आप उनको क्या कहते हैं, किस अलकाबात से पुकारते हैं वो भी हमें पता है। प्लीज़ इन चीज़ों पर सियासत ना करें। एक अल्हम्दुलिल्लाह इज़ फाइन, अल्लाह पाक उनको सेहत दे, एक पॉलिटिकल पार्टी वो चलाते हैं। हम कभी उनके लिए इस तरह की बात बिलो द बेल्ट ना मैंने की है, ना मैं करना चाहूँगा, ना हमारी तरबियत है, ना पॉलिटिकल इस तरह की तरबियत है हमारी। अल्लाह उनको सेहत दे। मगर ये चीज़ें बिल्कुल बोगस हैं जी। आप कि जी अखबार नहीं मिला, ये नहीं मिला, ये कोई बातें हैं करने वाली। हाँ। अगर इस तरह का अगर कंडीशन हो तो इमरान साहब की तो सेहत बहुत ख़राब हो जानी चाहिए। इमरान खान साहब की इसमें एक पॉइंट ये आता है कि जो अगस्त की मेडिकल रिपोर्ट है जिसकी बिना पर ये फैसला सामने आया कि उन्हें शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करना चाहिए, वो तो मेडिकल पैनल जो उनको मुआयना करता है उसने रिपोर्ट दायर की थी और उसमें कहा गया था कि उनका ब्लड प्रेशर जो है वो फ्लक्चुएट हो रहा है। फिर एंजियोग्राफी की भी उसमें रिकमेंडेशन थी। तो इसको क्या, इसका मानी क्या लिया जाए कि वो जो रिपोर्ट जमा कराई थी वो गलत थी? देखिए जी, मैं किसी की डॉक्टर की रिपोर्ट को गलत नहीं कह सकता क्योंकि आई एम नॉट अ डॉक्टर। और मैं इस चीज़ को कहूँ, मैंने अपनी कब्र में जाना है एंड मैं बड़ा क्लियर हूँ अपने रूल्स में कि मैंने ज़िंदगी में क्या करना है। तो इस तरह की कोई बात नहीं है। इमरान खान साहब जब उधर गए हैं तो ये तो नहीं हो सकता कि इमरान खान साहब को उधर खाली चाय का कप पिलाने ले गए और वापस आ गए। ऐसा तो बिल्कुल नहीं हुआ। जब आपको इमरान खान साहब की अभी रिपोर्ट्स शाया कर दी जाएंगी थोड़ी देर में तो आपको पता लग जाएगा क्या झूठ था और क्या सच था। इसमें कोई छुपाने की बात नहीं है, ना कोई राजदारी है। हाँ, ये ज़रूर इशू था कि देखें अगर उनको हम पिम्स लेके गए तो हम शफा भी लेके जा सकते थे। मगर जब आपको सारी सिनेरियो बताया गया है, बाहर बैठ के TV में बैठना तो बड़ा आसान और कहना जी कि आप ले जाते तो क्या हो जाता, उस गाड़ी के ऊपर कुछ हो जाए,
کوئی اٹیک ہو جائے, کچھ ہو جائے, تو پھر کون ذمہ دار ہے؟ آپ نے تو فوراً کہہ دینا جی حکومت کی نیگلیجنس ہے, انٹیریئر منسٹر کی پرابلم ہے, پولیس کی پرابلم ہے. ماننا تو آپ نے تب غلطی کسی نے نہیں ہے. ٹی وی شو پہ بیٹھ کے آپ لوگوں نے ریٹنگ لینا شروع کر دینی ہے, کہنا ہے جی حکومت نے اس طرح کر دیا, حکومت. جب آپ کو بتایا گیا سینیریو کہ یہ ایشوز ہیں تو آپ ان ایشوز کو ایڈریس کریں, جیسے ہم ان کو ایشوز کو ایڈریس کرنا. آپ کورٹ جانا چاہ رہے ہیں, وہ آپ کا رائٹ ہے, آپ ضرور جائیں. اگر ہم غلط ہیں تو وی ول ہیو ٹو فیس دا کورٹ. اگر آپ غلط ہیں یو ول ہیو ٹو فیس دا کورٹ. ایک ہم ان کو پوری ایک سٹوری پکچر بتائیں گے کہ جی یہ ایشوز فیس کیے حکومت نے, یہ ایشوز فیس کیے آپ کی ٹرانسپورٹیشن نے, یہ ایشوز آئے پی ٹی آئی کی حکومت, پی ٹی آئی کی جماعت کی طرف سے, ان کی لیڈرشپ کی طرف سے, اس کی وجہ سے یہ ڈیسیجن لیا گیا. اور یہ اگلی جیسے کورٹ کی ہیئرنگ ہوگی تو اس میں پتہ لگ جائے گا تو کہ صرف ذاتی مالج کو رسائی دیتے ہیں, وہ تو پھر پولیٹیکل ٹاک نہیں کریں گے. نہیں دیکھیں جی, ذاتی مالج جو ہے, ٹھیک ہے, جس طرح یہ عظمیٰ صاحبہ ہیں, ہماری تو بزرگ ہیں, وہ آ کے ایک پولیٹیکل سینیریو پورا بلڈ کرنا انہوں نے شروع کر دیا. ڈو یو تھنک کہ جو ان کے اپنے فزیشین کو آپ بھیجیں گے, آپ ان میں سے کون دے سکتا ہے یہ گارنٹی کہ وہ باہر نکل کے ایک پوری پکچر پورٹرے کرنا نہیں شروع کر دیں گے اس چیز پہ؟ آپ یا کہیں کہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ کنسیلڈ قسم کے ڈاکیومنٹس جا کے کورٹ میں پیش کریں گے, یا پی ٹی آئی کی سینئر 4 5 6 لیڈرشپ جو ہے, یہ ان کی بہن بھائی ہیں, وہ آ کے دیکھ سکتے ہیں اور وہ فیصلہ کریں. آپ عام ڈاکٹرز بھی بٹھائیں, ان کے ڈاکٹرز بھی بٹھائیں, اور وہ فیصلہ کریں کہ رپورٹس ٹھیک ہیں یا غلط ہیں یا نہیں ہے ٹھیک. اگر آپ کو ایک فیسلٹی دی جا رہی ہے جو آپ کا ایک رائٹ ہے, ہیومن رائٹ ہے آپ کا, اس کو فالو بھی کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر بھی آپ کرٹیسزم شروع کر دیں, جی یوں نہیں, یوں کرنا چاہیے تھا. ہاں وہ آپ کا رائٹ ہے, آپ بالکل کر سکتے لیکن ہیں. اس میں پھر اسامہ صاحب ایک اور پوائنٹ یہ بھی, میں رسپونڈ کروں. جی پلیز. دیکھیں یہ ساری کہانی شروع کیوں ہوئی ہے, ہم عدالت میں تو کیوں گئے ہیں. بیسک بات یہ ہے کہ ملاقاتوں کا سلسلہ منقطع ہو گیا, اور ملاقاتوں کے ساتھ ساتھ ان کو شکایات بھی آئیں, ان کی آنکھ کا بھی ایک ایشو آیا. جہاں پہ ڈاؤٹ کریٹ ہوتا ہے وہاں پہ ہر ڈسپینسیشن, ہر سرکار جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جی اگر آپ کو یہ ڈاؤٹ ہے تو آپ اپنا کوئی معالج لے آئیں تاکہ وہ ویریفائی کر دے کہ کیا ہے. یہ صرف اور صرف ایک پیس آف مائنڈ کے لیے ہوتا ہے. اور وہ جو حکومتیں مخلص ہوتی ہیں کہ وہ یہ ماحول, ویسے تو میں ہمیشہ سے یہ مینٹین کرتا ہوں کہ خان صاحب کو ایکسیس, خان صاحب کی بہنوں کی ملاقاتیں, لیڈرز کی ملاقاتیں, اس کا اختیار جو ہے معذرت کے ساتھ نہ صوبائی حکومت کے پاس ہے نہ وفاقی حکومت کے پاس ہے. وہ اختیار جو ہے وہ ان لوگ اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے, اور وہ ان کی ثوابدید ہوتی ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں, کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں کرتے. بیکاز آن ریکارڈ آپ لوگوں نے بھی سنا ہے کہ وزیر اعظم صاحب سے جب بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں. میں ایک منٹ میں کمپلیٹ نہیں, آپ تھوڑا سا آپ نے کہا نا کہ بلنٹلی بات کریں گے تو چلے. تو بات یہ ہے کہ اس پہ تو انہوں نے بھی کہا کہ جی میں پوچھ کے بتاؤں گا. تو اگر اس طرح کی سچویشن آتی ہے کہ جہاں پہ اختیار جو ہے وہ کہیں اور ہوتا ہے تو اور اس کے بعد بیچ میں جو ہے ایسی سچویشن آتی ہے. ابھی بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ انفارچونیٹ ہوا ہے جو کل ہوا ہے, مطلب ہم سب کے لیے نہیں, پورے پولیٹیکل اس کے لیے. اگر یہ خان صاحب کو اسپتال لے جاتے, ان کے پراپر ٹیسٹ ہو جاتے, 2 3 4 دن گزر جاتے, ایون ہم یہ بھی نہیں کہتے ہیں چلے فرض کریں 3 4 دن گزر جاتے, اور اس کے بعد بہت سی چیزیں کھلنی تھی. مذاکرات کی بات جو پرائم منسٹر نے 2 دفعہ فلور پہ کی ہے, اور دونوں دفعہ بیرسٹر گوہر نے اس کو رسپونڈ کیا ہے کہ جی ہم تیار ہیں, لیکن کچھ ہمیں نظر تو آیا, آپ کی نیت تو نظر آئے. سو چیزیں چل پڑتی. ابھی یہ جو ایک پولیٹیکل میس بنا ہوا ہے نا اس ملک کا, یہ ریزالو ہو جانا تھا. اس فیصلے کے بعد کافی ٹیمپریچر نیچے ہے. اپرچونٹی ہیز گون, اور آئی ہوپ کہ بیٹر سینس پریویلز, بیکاز ہم نے کیوں 27 کی, ہم نے کیوں کہا کہ ہم 27 کو جو ہے وہ احتجاج کریں گے اور لانگ مارچ کریں گے. اگر ہمیں نظر آتا کہ جی عدالتیں جو ہیں وہ بھی انصاف دے رہی ہیں, اور جو خان صاحب کی کیسز ہیں, ہمارے صرف خان صاحب کے علاوہ ان کی بیگم ہے, ان کے بعد شہم قریشی ہیں, ہمارے اور لیڈرز ہیں, کوٹ لکھپت میں ہیں, اگر ان کو انصاف ملتا, ان کو تاریخیں ملتی, سارا کچھ ہوتا, تو ہم یہ لانگ مارچ کا سٹیپ نہیں اٹھاتے. کہ ہمیں نہیں پتا 26 نومبر کو جب 248 لگا, اس کے بعد جو ہماری کارکنان کے اوپر گولیاں چلائی گئی, ہمیں نہیں پتا. تو وائی وڈ وی وانٹ ٹو پٹ آر ورکرز ان ہارمز وے. بہت مجبوری میں کیا تھا نا, وہ کہتے ہیں نا تنگ آمد. تو اس کے بعد سو یہ چیز. میں ایک سیکنڈ دیکھیں, ہمیں بالکل اس چیز پہ آنیسٹ ہونا چاہیے.
جیسے ارباب صاحب نے ابھی کہا, ہر جو ہم یہ پولیٹیکل پارٹیز کا ایک پورا ایک آپ زانچہ نکال لیں, اس میں ایک سٹیٹمنٹ بن گئی ہے کچھ بھی غلط جی اسٹیبلشمنٹ نے کی ہے. آپ کو اسٹیبلشمنٹ سے اتنا پرابلم ہے تو آپ 18 میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ مطلب آپ ہر ایک سیکنڈ سر پلیز, مطلب آپ ہر چیز اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیتے ہیں, ہر چیز اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیتے ہیں. مطلب ابھی آپ دبے لفظوں میں کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ نے یہ کیا. اسٹیبلشمنٹ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے بھائی کہ وہ بیٹھ کے عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کو خالی دیکھتی رہے. اس ملک میں بہت سے بڑے مسائل ہیں, آپ انڈیا سے جنگ لڑ چکے ہیں, آپ کے بہت سے اور محاذ کھلے ہوئے ہیں جو آپ لوگ نہیں سمجھ رہے. دوسری بات, آپ نے بہت بڑی زیادتی کی, آپ نے ایک پرائم منسٹر کے بیان کو ٹوسٹ اینڈ ٹرن کیا. انہوں نے کہا میں بالکل بات کر کے بتاؤں گا, سی ایم صاحبہ سے بات کر کے بتاؤں گا, سی ایم پنجاب سے بات کر کے بتاؤں گا, ان کا پورا بیان آپ کو بتانا چاہیے. یہ بڑی زیادتی ہے کہ آپ کسی کا, اب میں اس طرح آپ کے اپنے لیڈرز کے کچھ بیان ہیں میں ان کو ٹوسٹ اینڈ ٹرن کر دوں ابھی تو آپ کو تو اس طرح لگے گا کہ پی ٹی آئی کے کرنٹلی ایم این ایز کے 3 گروپ ہیں. جو میری گزارش یہ ہے کہ ہمیں پولیٹیکلی اتنا وائز ہونا چاہیے. آپ لوگوں کے ممبرز ہمارے ساتھ بیٹھ کے ایم این ایز اسپیکر صاحب کے کمرے میں اور ہمارے کانفرنس روم میں ہٹ گئے اپنی ڈیمانڈز کے پیچھے. جب آپ کو پتہ لگا کہ بات چیت پوری, آپ نے کہا ہم نے تو آپ سے بات ہی نہیں کرنی. ہمیں نہیں کہا, آپ نے کس کو کہا پوچھ خود بتوتے, آپ کے اپنے سینئر لیڈرز نے یہ کہا, ہم نے نہیں کہا. اگر آپ پولیٹیکلی اتنے اسٹرانگ ہیں تو پھر آپ آئیں بیٹھے اسپیکر صاحب کے ساتھ. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں ایز ڈیفنس پارلیمانی سیکرٹری کہ میں آپ کو بٹھاؤں گا اپنے اسپیکر کے ساتھ بھی, اپنے لا منسٹر کے ساتھ بھی. آپ مگر اس چیز کی گارنٹی دیں کہ آپ اس ٹیبل پہ بیٹھیں گے اور باتیں ختم کر کے اٹھیں گے, مگر آپ لوگ بھاگ جاتے ہیں. اسپیکر صاحب کے ساتھ ہمارے پرانے مناسب سر آپ لوگ بالکل ہیں سر, نہیں تو پھر آپ لوگ پھر یہ بات نہ کہیں. آپ سنیں نا, جو ابھی آپ نے بات کی تھی نا ٹوسٹ اور ٹرن کر کے, یہ تو ریکارڈ پہ ہے, آپ جا کے ذرا تو وہی میں کہہ رہا ہوں نیشنل اسمبلی کا ریکارڈ دیکھیں. سر وہ انہوں نے یہ کہا تھا میں پوچھ کے بتاؤں گا, ابھی آپ کلیریفائی کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ بات سی ایم کے پی نے بھی کی تھی, اینکرز کے ساتھ جو انٹریکشن تھا انہوں نے کہا تھا میری ذاتی پی ایم سے جو گفتگو ہوئی تھی, انہوں نے مجھے بھی یہ کہا تھا کہ ملاقات کے والے سے میں آپ کو پوچھ کے بتاؤں گا. یہ نہیں بتایا تھا کس سے پوچھوں گا, لیکن یہ بتایا تھا. ہم نے تو یہ نہیں کہا کہ کس سے پوچھ. نہیں آپ نے کہا سر, ابھی آپ نے, میں نے یہ نہیں کہا کہ انہوں نے کہا کہ میں جی اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ کے بتاؤں گا, میں نے کہا ان سے پوچھ کے بتاؤں گا. چلیں عابد صاحب, میرا آپ سے یہ سوال ہے سر, یہ جو درخواست دائر کی ہے حکومت نے نظر ثانی کی, اس میں ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے جو موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ایک قیدی کو خصوصی رائے دینا آئین کے آرٹیکل 25 کے تحت مساوی حقوق کے اصل خلاف ورزی ہے. سر ہاؤ ڈو یو سی دس؟ بڑی مجھے ہنسی آ رہی ہے اس میں, اگر یہ انہوں نے گراؤنڈ لیا, کیونکہ میں نے دیکھی نہیں ہے وہ, کیونکہ خود ان کے لیڈر جو ایک کنوکٹڈ لیڈر تھے وہ ملک سے باہر چلے گئے. کون سا قیدی آج تک ملک سے کم از کم یہاں تو ہسپتالوں میں آتے ہیں. اب دیکھیں زرداری صاحب پہ بھی کئی کیسز بنے, جھوٹے سچے جو بھی تھے, وہ بھی تو ضیاء الدین ہسپتال ایک پرائیویٹ ہسپتال میں رہے. مختلف لوگ, جناح ہسپتال میں بھی کراچی میں پرائیویٹ ونگ ہے جس کے اندر یہ لیڈر جیسی جیل میں ہوتا ہے ان کے فوراً ان کی اپلیکیشن آتی ہے, وہ ہسپتالوں میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. سارے لیڈرز ایونچولی ہسپتال میں ہوتے ہیں. جیل میں تو خورشید شاہ صاحب تھے, عرصے دراز وہ انڈر ریسٹ تھے, وہ کارڈیو میں رہے, سکھر میں کارڈیو کا ہسپتال ہے اس کے پرائیویٹ ونگ میں. تو دیکھیں نا, یہ آپ نے ان کی زندگی کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنا. دیکھیں زیادہ جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان پہ سیاسی مقدمات بنتے ہیں سر. یہ سیاست اور یہ سیاست میں جو بدلے کی ایک روایت ہماری ریت پڑ گئی ہے, وہی اسی کا یہ نتیجہ ہے. ایشو یہ آتا ہے کہ آپ کے اپنے لیڈر 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ چلے گئے کہ 4 ہفتے میں واپس آئیں گے. اپنے پرسنل مالج ڈاکٹر عدنان کے ساتھ فیمس وہ جہاز کی تصویر ہم نے بھی دیکھی ہے, آپ نے بھی دیکھی ہے کہ آپ کے نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس بالکل, اور جس ڈاکٹر نے اس کو سرٹیفائی کیا تھا عمران خان صاحب کو کہ ان کو بھیجے یاسمین راشد, وہ ایک جعلی کیس میں بند ہے, ایک کینسر پیشنٹ. تو یہ کہہ دینا کہ جی آرٹیکل 25, تو آرٹیکل 25 تو اس وقت بھی تھا, 1973 سے آئین کا حصہ ہے, تو آرٹیکل 25 اس وقت کہاں گیا؟ یہ اور لیڈر جو پرائیویٹ ہسپتالوں میں گئے تو آرٹیکل 25 کا ہے. کون سے ہر قیدی, ہمارا جو عام قیدی ہوتا ہے وہ پرائیویٹ ہسپتال میں جا سکتا ہے؟ وہ جیسے ابھی کہنے کا کہ کینسر کا تو علاج ہی ہوتا ہے, وہ وہیں مر جائے گا. اور بہت سارے کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ یہ لوگ ٹرانسفر نہیں کرتے, بیچارے قیدیوں کی وہاں اموات ہو جاتی ہیں ہسپتالوں کے اندر, یہ جیلوں کے اندر, آپ چیک کر لیں ریکارڈ. تو یہ ان سے تو مجھے امید نہیں ہے کہ نون لیگ کے لوگ کہیں یہ گراؤنڈ لیں, کیونکہ فوراً جواب پی ٹی آئی سے یہ آئے گا کہ نواز شریف کا ایگزامپل سامنے رکھ دیں گے, 50 روپے کا اسٹیمپ پیپر رکھ دیں گے. کل میں پروگرام پہ تھا, اشتر اوصاف علی ہمارے فارمر بڑے بڑے بھائی ہیں, انہوں نے کہا میں نے وہ ڈرافٹ کیا تھا وہ 50 روپے کا اسٹیمپ پیپر. اچھا ٹھیک, مجھے عابد صاحب ایک تو یہ بتا دیں کہ 27 ستمبر کو آپ لوگ کیا کرنے جا رہے ہیں, اور پھر کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ خان صاحب نے شاید استعفے دینے کا آپ کو کہا ہے پارلیمنٹ سے, تو کیا کوئی ایسا ہم آنے والے دنوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی استعفوں کی طرف بات جا سکتی ہے؟
27 सितंबर को ये है कि खान साहब की तरफ से ये एक डायरेक्शन आई है उनकी कि ये जो आपकी ये स्ट्रीट मूवमेंट है इसको तेज़ करते हैं। तो उसके लिए कल जो है चीफ मिनिस्टर भी और हमारे जो सूबाई सदर हैं वो जाएंगे, बुनेर जा रहे हैं, बुनेर हंगू जाएंगे, फिर बुनेर जाएंगे, फिर कराची जाएंगे, उसके बाद पूरा शेड्यूल आएगा, उसमें पंजाब भी होगा। अच्छा, ये एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है, अगर हालात इस नहज तक आ गए कि ना कोई इंसाफ मिल रहा है, ना अदालतों के ऊपर वो होगा, तो फिर मजबूरन जो है हमें एक्सट्रीम स्टेप लेना होगा। हमें जहाँ जहाँ लगे हमें उन असेंबलियों से जो है इस्तीफ़ा देना होगा। लेकिन वो जो है उसके वो ऑप्शंस फ़िलहाल रिव्यू हो रहे हैं। इस पर कोई ऐसा वो नहीं है कि हमने कोई फ़ैसला कर दिया है, लेकिन अगर हालात ऐसे गएंगे तो हमारे पास और कुछ रहेगा ही नहीं। आप लोगों ने फैसले किए थे, आप प्लीज सोच के फैसला कीजिएगा। असेंबलियों को छोड़ने का मतलब क्या होता है? मैंने ये नहीं कहा कि हम असेंबलियों को डिसॉल्व करने का मतलब भी क्या होता है? आज तक उसको भुगत रहे हैं। लेट मी क्लू यू ऑन दिस वन। बात ये है कि हम ये नहीं कहा कि हम असेंबलियाँ छोड़ रहे हैं, ना हम ये कह रहे हैं कि हम इस्तीफ़ा दे रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि हालात उस तरफ लेके ना जाएं कि हमें कोई एक्सट्रीम स्टेप लेना पड़े जिसमें इस्तीफ़ा भी वो है। अगर आप इवन ये जो स्टैंडिंग कमिटीज़ हैं जिससे हम लोगों ने विड्रॉ किया है, अभी भी पार्टी का जो है कंसेंसस ये है कि वी शुड बी बैक इन द कमिटीज़। लेकिन चूँकि वो डायरेक्शन खान साहब की तरफ आई थी और खान साहब को जब एक्सेस के साथ एक्सेस मुनक़ता हो गई, अगर वो बहाल हो और उनसे बात हो और उनको कन्विंस किया जाए, तो वी कैन ऑलवेज कम बैक टू द कमिटीज ऑल्सो। माहौल इस तरह क्रिएट किया जा रहा है कि हमें दीवार से लगाया जा रहा है, तो ऑब्वियसली हमने कोई ना कुछ इसके लिए करना है। वो आपकी मजबूरी है। उसामा साहब, ये 27 सितंबर के लिए भी जिस तरह से अभी अरबाब साहब ने कहा कि खान साहब की डायरेक्शन आ गई है कि स्ट्रीट मूवमेंट को तेज़ करें, तो अब तो 27 सितंबर को पीटीआई जो है वो कह रही है कि सड़कों पर फैसला होगा, मज़ामत होगी। तो जो वो मफामत का दरवाज़ा आपने खोला था, पीएम ने बड़ी एक गुड जेस्चर शो किया, मुज़ाकरात की दावत दी, तो फिर क्या बनेगा उन मुज़ाकरात का? देखिए जी, अरबाब साहब तो बहुत पढ़े लिखे इंसान हैं, आई रिस्पेक्ट हिम अ लॉट इन हिज फैमिली। मसला ये है कि ये एक ट्रेंड बन गया है पीटीआई का। पीटीआई कभी भी टेबल पे नहीं बैठती, हम जो मर्जी कुछ करने, ये एक रीज़न ढूंढते हैं ऐसी गुफ्तगू करने की या ऐसी बात करने की जिसमें इंतशार होना ही होना होता है। जितना मर्जी हुकूमत, हमने जैसे, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, हमने अभी बजट में जैसे इनने अपने टाइम से 3 घंटे ज़्यादा एक्सीड कर गए। स्पीकर साहब ने इनको इतना रिलीफ दिया, मगर तब भी ये इस चीज़ पे स्टक थे कि जी हम किसी को नहीं बोलने देंगे क्योंकि हम बैठ नहीं। वतीरा ये था कि आते थे, अपनी स्टेटमेंट दी और चले गए, अपनी तकरीर की, ना किसी का पॉइंट ऑफ व्यू सुना, ना स्पीकर का पॉइंट ऑफ व्यू सुना, ना उस बजट पे बात की। और ये एक माइंडसेट बन चुका है कि हमने लड़ना है। जब आपने माइंडसेट बना लिया फिर तो आप बात नहीं कर सकते। आपको मैंने एक बात बड़े अरसे से हम हर टीवी शो पे जाके कहते हैं कि आप एक कमेटी बनाएं जो बैठ के बात करे, डायलॉग करे। जब आपको एक ट्रेंड सेट करना पड़ेगा, जिस टाइम आप नेशनल असेंबली और सेनेट में ये ट्रेंड सेट करेंगे, वो ट्रेंड नीचे एमपीएज में भी जाएगा, आपके काउंसलर्स, चेयरमैनों में, आपके वर्कर्स में भी जाएगा। ये आपको ट्रेंड सेट करना पड़ेगा, आपको बात सुननी भी पड़ेगी और सुनानी भी पड़ेगी। इसके लिए आपको एक अपना पेशेंस लेवल पैदा करना पड़ेगा, आपको हिम्मत पैदा करनी पड़ेगी। हमें ये नहीं कहता कि पीटीआई गलत है, हमें भी बहुत सी गलतियां होंगी, क्योंकि हमारे भाई हैं, हम में से एक हैं, हमें भी बहुत सी गलतियां होंगी। मगर उसको बैठ के जब आप एक टेबल पे एक स्केच बना के बात करेंगे, उससे बहुत बेहतरी आ जाएगी। हम बात तो करें, आप बात करने को तैयार नहीं, आप बात को एकदम उस लेवल पे ले जाते हैं कि जाहिर बात है फिर पॉलिटिशियंस हैं दूसरी साइड पे भी, वो आपको एकदम 18 में ले जाते हैं। वो कहते हैं उस टाइम जो आपने किया क्या वो ठीक था? देखिए, ठीक, इस पर अब आपसे मेरा भी सवाल ले लें, फिर आप अपनी चीज़ भी ऐड कर लीजिएगा कि अब इस सारी सिचुएशन के बाद जो कल एक्टिविटी हुई, अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वादा खिलाफी भी हुई आपके साथ, तो इसके बाद क्या पार्टी में कोई सोच है मुज़ाकरात के लिए या नहीं? अब फैसला मज़ामत के जरिए ही होगा। विंडो ठीक ठाक विंडो थी, अगर यही अब फिलहाल तो मैं कुछ नहीं कह सकता। कल हम जब कंटेम्प्ट में जाएंगे आगे देखेंगे। मतलब एक ठीक ठाक अपॉर्चुनिटी थी और हम हर टॉक शो में कहते थे कि भाई अगर आपने मुज़ाकरात करनी है, कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होने चाहिए। दिस वाज एग्जैक्टली दैट कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर विच द गवर्नमेंट स्क्वांडर्ड। अगर इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पे अमल हो जाता तो, और खान साहब के साथ फैमिली मिलती, उसके बाद नेक्स्ट स्टेज में इनकी पॉलिटिकल जो लीडर हैं वो मिलते,
बिकॉज खान साहब तो इस वक्त 8 महीने से तो वो जो है लोगों से बमुश्किल मिल रहे हैं। हाँ। तो उनके साथ उनको कन्विंस कर दिया जाता तो काफ़ी चीज़ें आगे बढ़ सकती थी। अगर सही। ऐसे मौके खुद ही जो है उनको सेबोटाज किया जाएगा तो कैसे मुज़ाकरात होंगे? ठीक है, बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, इसी के साथ खत्म हो गया। अपनी मेज़बान ईमान नवाज़ को दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।